چلیے آج ہم پڑھنے والے ہیں پشو کے پرائز کتنے ہیں. پشو کے پرائز چار ہیں. نمبر ایک پیشانی کے بالوں سے ڈوری کے نیچے تک اور ایک کان کی دس سے دوسرے کان کی لو تک پورا چہرہ دھونا. نمبر دو دونوں ہاتھ پہنی سمیت دھونا. نمبر تین چوتھائی رقم مسا کرنا. نمبر چار دونوں پاؤں جھوٹوں سمیت دھونا. پڑھنے والے تیمم کے پرائز کتنے. تیمم کے پرائز تین ہیں. نمبر ایک نیت کرنا. نمبر دو دونوں ہاتھ پاک مٹی پر مار کر پورا چہرہ ملنا. نمبر تین دونوں ہاتھ پاک مٹی پر مار کر دونوں ہاتھ پہنی سمیت. پڑھنے والے کھانے کھانے کی دعا. آج ہم پڑھنے والے نماز کے فرائض. نماز کے فرائض کتنے پڑھے. نماز کے فرائض چھ ہیں. نمبر ایک تقدیر تہیمہ یعنی نیت باندھنے کے وقت اللہ اکبر کہنا ایسے اللہ اکبر. نمبر دو قیام یعنی کھڑا ہونا. اللہ اکبر کہنے کے بعد ایسے کھڑا ہونا. نمبر تین قرات یعنی قرآن مسجد کی تین چھوٹی آیت ایک بڑی آیت کا پڑھنا. یا الحمدللہ بڑی آیت پڑھنا یا چھوٹی آیت تین پڑھنا. نمبر چار رکو کرنا ایسے رکو کرنا ایسے رکو کرنا. نمبر پانچ دونوں سجدے کرنا ایسے لوگ سجدہ. چھٹا یعنی اتحاد میں ایسے بیٹھنا.